बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। घरेलू ज़िंदगी को खुशगवार रखने के लिए ज़रूरी है कि मियाँ बीवी दोनों अपने अंदर मनसबी फ़राइज़ का शऊर और एहसास पैदा करें। अपने अपने दायरे में रहते हुए खुलूस और दिल सोज़ी के साथ अपने हिस्से की ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दें। ज़िम्मेदारियों की तक़सीम अल्लाह ताला इस आयत में समझाते हैं, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन्निसाइ बिमा फ़ज़्ज़लल्लाहु बअदहुम अला बअदिन व बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम फ़स्सालिहातु क़ानितातुन हाफ़िज़ातुन लिलग़ैबि बिमा हफ़िज़ल्लाह। मर्द औरतों पर कव्वाम हैं इस बिना पर कि अल्लाह ने उनमें से एक को दूसरे पर फजीलत दी है, और इस बिना पर कि मर्द अपने माल खर्च करते हैं। बस जो सालेह औरतें हैं वो अताअतशार होती हैं, मर्दों के पीछे अल्लाह की हिफाजत की निगरानी में उनके हकूक़ की हिफाजत करती हैं। सूरह निसा आयत नंबर 34। कव्वामियत के बारे में हमने साबिक़ा सफ़हात में पढ़ा। अब इस आयत का अगला हिस्सा देखेंगे जिसमें बेहतरीन बीवी की सिफ़ात बताई गई हैं। नेक बीवी कितनी बड़ी दौलत है, इसका इल्म इस हदीस से मुबारका से होता है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरी दुनिया मता फ़ायदा उठाने की चीज़ है और बेहतरीन मता नेक बीवी है। नेक बीवी की सिफ़ात में सबसे पहली सिफ़त सालिहत है। सालिहत क्या है? सालिहत नेकी है और ईमान से मशरूत है, यानी सालिहत तब ही आएगी जब नेकी अल्लाह की रज़ा के लिए की जाए या अल्लाह के खौफ के साथ की जाए। सालिहा बीवी कौन? वो खातून जो अल्लाह की रज़ा के लिए नेकियां करती है, शोहर की अताअत, इसके माल की हिफाजत करती है, नेक लोगों की तमाम सिफ़ात पर पूरा उतरती है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन ज़ख़ीरा अल्लाह की याद में तर रहने वाली ज़ुबान है। खुदा के शुक्र से मामूर दिल और वो साहिब ईमान बीवी है जो दीन की राह में शोहर की मदद करती है। दूसरी अहम सिफ़त जो इस आयत में बयान की गई है वो क़ानितातुन यानी फर्मा बरदार। नेक और फर्मा बरदार बीवी अल्लाह की अजीम नेमत है। शोहर की अताअत क्यों की जाए? क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। शोहर कव्वाम है और मर्द को अल्लाह का निगरान बनाया गया है। जब तक निगरान की अताअत ना की जाए, इदारे में नज़्म ज़ब्त डिसिप्लिन वगैरह नहीं होता। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे और एक ऊँट आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को सजदा किया। उसने सहाबा कराम ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चौपाए और दरख्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करते हैं, तो हम तो ज़्यादा मुस्तहिक हैं कि आपको सजदा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने रब की बंदगी करो और अपने भाई की सिर्फ इज़्ज़त ताज़ीम करो। अगर मैं किसी के लिए सजदा करने का हुक्म देता कि बीवी को देता कि अपने शोहर को सजदा करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह भी इरशाद है, दो किस्म के आदमी वो हैं जिनकी नमाज़ें उनके सरों से ऊंची नहीं उठती। उस ग़ुलाम की नमाज जो अपने आका से फ़रार हो जाए जब तक वो लौट ना आए। उस औरत की नमाज जो अपने शोहर की नाफरमानी करे जब तक वो नाफरमानी से बाज ना आ जाए। एक और फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत जब पाँचों वक्त की नमाज़ पढ़े, अपनी आबरू की हिफाजत करे, अपने शोहर की अताअत करे, तो वो जन्नत में जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पर ईमान रखने वाली औरत के लिए यह जायज़ नहीं कि अपने शोहर के घर में किसी ऐसे शख्स को आने की इजाज़त दे जिसका आना शोहर को नागवार हो। अगर वो घर से ऐसी सूरत में निकले जबकि इसका निकलना शोहर को नागवार हो, और औरत शोहर के मामले में किसी की अताअत ना करे।
عورت کی اطاعت میں شامل ہے شوہر کی رضا کی فکر کرنی چاہیے۔ وہی گھر بہترین ہے جس میں میاں بیوی ایک دوسرے کا خیال رکھنے والے ہوں، ایک دوسرے کی دلجوئی کرنے والے ہوں، پسند ناپسند کا خیال رکھتے ہوں، ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرتے ہوں۔ عورت کے لیے بھی شوہر کی جائز خواہشات کا احترام ضروری ہے۔ شریح ابن حارث اور ان کی بیوی کے واقعے سے ہمیں اطاعت گزار بیوی کی عمدہ مثالیں ملتی ہیں کہ جس نے پہلی رات میں اپنی میاں سے پوچھ لیا کہ آپ کو کیا پسند ہے اور کیا ناپسند۔ شریح کہتے ہیں کہ 20 سال میں مجھے کبھی یہ دوبارہ بتانا نہ پڑا کہ اس نے ساری زندگی اس کا خیال رکھا۔ شوہر کی اطاعت صرف معروف میں ہوگی، اللہ کی نافرمانی کا کوئی حکم نہیں ماننا ہوگا۔ آج کے مسلم معاشرے میں ایک جانب مرد قوامیت کا صحیح مفہوم بھول چکے ہیں، دوسری جانب خواتین بھی شوہر کے احترام اور اطاعت کو اپنے لیے عار سمجھتی ہیں۔ برابری نسواں کی تحریکوں نے دونوں کو ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑا کیا ہے، جس کی وجہ سے خاندانی نظام تباہی کے دہانے پر ہے۔ شرح طلاق ہو یا شربن حد تک بڑھ چکی ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ سب اسلامی تعلیمات کی طرف پلٹیں، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رہنمائی حاصل کریں، خاندان کو ٹوٹنے اور بکھرنے سے بچائیں۔ تیسری صفت حافظات للغیب، شوہر کی غیر موجودگی میں حفاظت۔ یہ تیسری اہم صفت ہے۔ حفاظت کس چیز کی کرنی چاہیے؟ اپنی عزت اور شوہر کے بستر، مال اور گھر کی حفاظت کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کی عورتوں کی تعریف فرمائی، قریش کی عورتیں کیا ہی اچھی ہیں، بچوں پر سب سے زیادہ مہربان ہیں، شوہر کے گھر بار کی سب سے زیادہ حفاظت کرنے والی ہیں۔ قرآن پاک میں درج ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواتین سے کن باتوں پر بیعت لیتے تھے؟ یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعونک علی ان یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن ولا یعصینک فی معروف فبایعہن واستغفر لہن اللہ ان اللہ غفور رحیم۔ سورہ ممتحنہ آیت نمبر 12۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب تمہارے پاس مومن عورتیں بیعت کرنے کے لیے آئیں تو اس بات کا عہد کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، چوری نہ کریں، زنا نہ کریں، اپنی اولاد کو قتل نہ کریں، اپنے ہاتھ پاؤں کے آگے کوئی بہتان گھڑ کر نہ لائیں، اور کسی امر معروف میں تمہاری نافرمانی نہ کریں، تو وہ اس بیعت سے لے لو۔ ان کے حق میں اللہ سے دعائے مغفرت کرو، یقیناً اللہ درگزر فرمانے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اس میں عورتوں کے لیے احکامات دیے گئے ہیں کہ شرک نہ کریں، چوری کی مرتکب نہ ہوں، اولاد کو قتل نہ کریں، ابارشن وغیرہ نہ کروائیں، خود کو خفیہ دوستیوں تعلقات سے بچائیں، لاپرواہیوں سے بچیں، اپنی عزت کی حفاظت کریں، نامحرم سے ملنے اور بے تکلفی سے گریز کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ شوہر کے رازوں کی حفاظت بھی کریں۔ شوہر کے راز کیا ہو سکتے ہیں؟ یہ کاروباری باتیں یا دیگر راز ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راز افشا کرنے والے پر ازواج مطہرات کو تنبیہ فرمائی۔ اللہ نے اس بات کو ناپسند کیا کہ شوہر کا راز کسی کو نہ بتایا جائے۔ میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے رازوں کے امین ہیں۔ مال کی حفاظت کیا ہے؟ اسراف تبذیر نہ ہو۔ سلیقہ شعار بیوی شوہر کے مال کو ضائع نہیں کرتی، شوہر سے ایسے مطالبات نہیں کرتی جو وہ پورے نہ کر سکے۔ شوہر کی ذاتی ضروریات کا خیال رکھنا، سادگی، قناعت اختیار کرنا، گھر کی صاف ستھرائی کرنا سلیقہ مند بیوی کی نشانی ہے۔ اپنی حفاظت بھی اس میں شامل ہے کیونکہ یہ بھی شوہر کی امانت ہے۔ اپنی حفاظت کیا ہے؟ اپنی صحت کی حفاظت، اپنے شوہر کے لیے پسندیدہ رہنا۔ آج کا نیک مرد بہت آزمائش میں ہیں۔ اپنے آپ کو بیویوں کو چاہیے کہ شوہروں کے سامنے اپنے آپ کو سنواریں، خصوصاً شوہر آنے کے وقت۔ صحابیات اپنے شوہروں کے لیے تیار ہوتی تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت سی مثالیں ہمیں ملتی ہیں۔ گھر میں گندی حالت میں نہ رہیں، اپنے آپ کو خوبصورت، پرکشش، نیک بیوی ثابت کریں۔ عورت رعایا ہے، اس کی ذمہ داریوں پر بھی اس سے سوال ہوگا۔ اب اچھی بیوی کی ذمہ داریاں ہم انشاءاللہ اگلے سبق میں بیان کریں گے۔ صدق اللہ العظیم۔